إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال النبي صلى الله عليه وسلم وصلوا كما رأيتموني أصلي. پچھلے درس میں سورۃ الفاتحہ کے بعد قرأت سے متعلق بعض احادیث ہم نے دیکھی, آج اسی سے آگے سلسلہ جاری رکھتے ہوئے بعض مزید مسائل اور دلائل ہم دیکھیں گے. ہم شروع کریں گے صفحہ نمبر 31 پر. اس اعتبار سے ہمارا کورس اپنے بالکل درمیان میں آدھا ہو کر اب بچا ہوا آدھا ہوگا انشاءاللہ. ویسے رمضان سے پہلے اس کو مکمل کرنا ہے, تو میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ رمضان سے پہلے یہ ہو جائے گا. اب ہم آتے ہیں, پچھلے درس میں ہم نے دیکھا تھا کہ جہری اور سری قرت کے سلسلے میں ہمارا موقف کیا ہے. سوال یہ ہے کہ جہری اور سری کا مطلب کیا ہے, کون بتائے گا؟ اجتماعی جواب نہیں. ہاں, جہری آواز سے پڑھنا اور سری یعنی آہستہ پڑھنا. صحیح ہے, صحیح, خاموشی سے پڑھنا. خاموشی سے پڑھ سکتے ہیں. خاموشی کس کو بولتے ہیں؟ ایک آدمی اگر دل ہی دل میں پڑھے ایسا اور زبان حرکت نہ دے تو پڑھنا شمار ہوتا ہے یہ؟ جیسے کوئی آدمی کچھ دیکھے وہاں پہ اور پڑھا نہیں اس نے, زبان کی حرکت اس میں نہیں ہے, بس دل نے اس کے دیکھا اچھا یہ ہے, تو کیا ہے پڑھنا ہوا؟ پڑھنا کب ہوگا؟ لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ, زبان کی حرکت پڑھنے میں ہونا چاہیے, چاہے آہستہ پڑھے چاہے آہستہ پڑھے, زبان کی حرکت پڑھنے میں ہونا چاہیے. اسی کو کہتے ہیں کہ پڑھنا, ہونٹ اور زبان حرکت ہوتی ہے, اس کو پڑھنا کہتے ہیں. لیکن دل ہی دل میں اگر ایک آدمی بغیر زبان کی حرکت کے, بغیر ہونٹوں کی حرکت کے پڑھتا ہے تو پڑھنے میں شمار نہیں ہوتا ہے. تو جہری اس کو کہتے ہیں جس کو زور سے پڑھا جائے یا آواز سے پڑھا جائے, اور سری اس کو کہتے ہیں جس کو جس میں آہستہ سے پڑھا جائے, اتنا آہستہ کہ سرگوشی کی آواز ہو, صرف ہونٹ کا ہلنا پڑنا ہے, زبان اور ہونٹ کا ہلنا پڑنا ہے صرف. ہاں, ایک آدمی صرف زبان اور ہونٹ حرکت دے رہا ہے اور پڑھ رہا ہے تو کیا ہے پڑھنا شمار ہوگا؟ ہاں کہ نہیں ہوگا, آواز ہونا ضروری نہیں ہے. تو یہ سرن پڑھنا ہوتا ہے جس میں صرف زبان اور ہونٹ حرکت کریں. کبھی کبھی سرن یہ بھی ہوتا ہے کہ تھوڑی سی آواز سنائیں, جیسے تو یہ آواز آئی زور سے نہیں, لیکن یہ سری ہے. اور اگر آدمی صرف زبان اور ہونٹ حرکت دے, یہ بھی پڑھنا ہوتا ہے لیکن اس میں آواز نہیں آئی, لیکن آدمی اندر ہی اندر خاموش ہے, کوئی دیکھ کے سمجھ رہا ہے نہیں پڑھ رہا ہے کچھ, لیکن اندر پڑھ رہا ہے دل میں, تو یہ پڑھنا ہوتا ہے نہیں, وہ غور و فکر ہو سکتا ہے, وہ پڑھنا نہیں ہو سکتا ہے. آئیے آگے بڑھتے ہیں. اس سے پہلے کہ آگے بڑھیں, ہم کن نمازوں میں جہرن پڑھتے ہیں اور کن نمازوں میں سرن؟ فجر, ظہر اور عصر میں جہرن پڑھتے ہیں. نہیں, فجر اور ظہر میں سرن پڑھتے ہیں. پھر فجر, ظہر اور عصر میں سری پڑھتے ہیں, اور باقی ساری نمازوں میں کیا پڑھتے ہیں؟
जहरी जी, इसको शॉर्ट में कैसा बोलेंगे आप लोग? अंधेरी की नमाजें जहरी होंगी और उजाले की सिर्री, और जुमा और ईद ये रोज़ाना के लिए कायदा है, और जुमा और ईदेन उससे क्या है? मुस्तस्ना है। हम क्या बोलेंगे उसको? मुस्तस्ना है। वो दिन में होने के बावजूद भी वो ज़ोर से पढ़ी जाती है। ठीक ठीक है, आगे बढ़ते। क्यों हम जहरन सिरन पढ़ते हैं, क्या हिकमत है इसमें? हाँ, बहुत धूप रही थी ना उस वक्त में, इसमें हमको हिकमत है? कोई इसमें हिकमत नहीं है ना? इसमें हिकमत है या नहीं हमको मालूम होना ज़रूरी है? ज़रूरी नहीं कि हमको मालूम हो वाकई इसमें क्या हिकमत है, लेकिन अल्लाह के किसी भी हुक्म में, किसी भी फैसले में हिकमत ना हो ऐसा होता है? क्योंकि ये ऐब है कि बिला हिकमत कुछ भी कहा जाए। अल्लाह के यहाँ हर हुक्म में हिकमत होती है, जिसको अल्लाह जानता है। कभी अल्लाह बताता है और कभी अल्लाह नहीं बताता है, लेकिन हमारा भरोसा अल्लाह पर है कि कोई चीज़ अल्लाह ताला अबस नहीं करता है। जैसे अल्लाह ने कुरान करीम में फरमाया, अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबथन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, क्या तुमने ये समझ रखा था कि हमने तुमको यूं ही अबस पैदा कर दिया और तुमको पलट के हमारे पास नहीं आना है? यानी अल्लाह ने इसको डांटा है इस बात पर कि कोई आदमी एतकाद कर ले कि हमको यूं ही पैदा कर दिया, कोई मकसद नहीं है, कोई हिकमत नहीं। तो अल्लाह ने कहा तुमने ये समझा था तुमको बेमकसद पैदा किया हमने, यानी बेमकसद पैदा करना ये क्या है? अल्लाह की शान में गुस्ताखी, इस तरह का एतकाद। अल्लाह ताला कोई काम बेमकसद नहीं करता है, वो बड़ी हिकमत वाला है और उसका हर फैसला इल्म हिकमत पर मबनी होता है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ शरीयत है, जो कुछ दीन है, उसके बारे में आपने ख़ुद फरमाया कि जिस इल्म और हिदायत के साथ मुझको अल्लाह ताला ने मबऊस किया है, उसकी मिसाल किसकी तरह है? बारिश की तरह है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस चीज़ को क्या कहा? इल्म और हिदायत। वो इल्म है, वो बेबुनियाद चीज़ नहीं है, बल्कि वो कौन सी चीज़ है? इल्म वाली चीज़ है। तो अल्लाह ताला ने इल्म वाला मामला नाजिल किया है, इल्म वाला दीन दिया है, जिसमें हर चीज़ का एक मकसद है। तो बहरहाल हम आगे बढ़ते हैं कि किन नमाज़ों में जहरी क़िरत है और किन नमाज़ों में सिर्री क़िरत है। एक एक करके नमाज़ें हम देखते हैं, पांच नमाज़ों के बारे में हमारे पास क्या दलील है कि फ़ला नमाज में जहरन पढ़ेंगे और फ़ला नमाज में सिर्रन। नंबर एक, फजर की नमाज में जहरी क़िरत करना। आमर इब्न हुरैस रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, उनकी रिवायत है, अन्नहु समिअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़्रअ फिल फजर वल्लैल इज़ा असअस, कहते हैं कि उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना कि आप फजर की नमाज में पढ़ रहे थे, वल्लैल इज़ा असअस। तो अब ये कौन सी सूरत में आयत है? हाँ, कौन सी सूरत है? अत-तकवीर है, इदा शम्स कुवरत, अत-तकवीर। तो ये मुस्लिम की रिवायत है, इससे क्या साबित हुआ? कैसे मालूम पड़ा आपको कि फजर में जहरी क़िरत है? पढ़ रहे थे, इससे साबित हुआ कि जहरी है, यानी सिर्री में नहीं पढ़ते हैं। यानी पढ़ रहे से सिर्री साबित होता है कि जहरी? इसमें कहाँ है बुलंद आवाज़ से? हाँ, समिया, उन्होंने क्या किया? तो सुनते किसको हैं? आवाज़। और उन्होंने क्या बताया? आयत भी बताई कि ये पढ़ते मैंने सुना। तो इससे मालूम हुआ कि उन्होंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ते सुना। किस नमाज में?
فجر کی نماز میں. اور بھی دلائل ہیں اس کے, لیکن ان میں سے یہ ایک دلیل ہے. جیسے مثال کے طور پر حاشیے میں آپ کے پاس ہے, نیچے حاشیے میں دیکھیے اور ایک دلیل ہوگی اس میں. کیا دلیل ہے؟ عبداللہ ابن صائب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, صلی لنا النبی صلی اللہ علیہ وسلم الصبح بمکہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں ہمیں صبح کی نماز پڑھائی. صبح کی نماز کون سی ہوتی ہے؟ صبح ہمارے یہاں کب ہوتا ہے؟ سورج نکلنے کے بعد, صحیح ہے نہیں؟ ہاں نا کہ نہیں؟ صبح کس کو بولتے ہیں؟ دس بجے اب نو بجے فجر کا وقت جب ہوتا ہے, صبح ہو جاتی ہے صبح صادق. جیسے ہی سحری کا وقت ختم ہو جاتا ہے, اس وقت میں کون سا وقت شروع ہو جاتا ہے؟ فجر کا. اس کو کیا کہتے ہیں؟ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک صحابی فجر کے بعد دو رکعتیں پڑھنے لگے جو ان کی رہ گئی تھی, تو آپ نے ان سے کیا کہا تھا؟ صلاۃ الصبح رکعتان, صبح کی نماز تو دو ہی رکعتیں ہیں, تو صبح کب ہو جاتی ہے؟ جب فجر کا وقت ہو جاتا ہے. تو کہتے ہیں کہ ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں صبح کی نماز پڑھائی. فاستفتح سورۃ المؤمنین, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ المؤمنین شروع کر دی. کون سی سورۃ ہے یہ؟ قد افلح المؤمنون, سورۃ المؤمنون. تو آپ نے سورۃ المؤمنین شروع کر دی. حتی جاء ذکر موسیٰ و ہارون او ذکر عیسیٰ, راوی کہتے ہیں کہ یہاں تک کہ موسیٰ اور ہارون کا یا عیسیٰ کا ذکر آیا پڑھتے پڑھتے. محمد ابن عباد یشک او اختلف علیہ, امام مسلم کہتے ہیں کہ یہاں پہ محمد ابن عباد کو شک ہوا یا راویوں نے ان پر اختلاف کیا ہے کہ واقعی عیسیٰ کا ذکر آیا کہ موسیٰ کا, کیونکہ دونوں کا ذکر اس میں ہے. کہتے ہیں کہ اخذت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سلعۃ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانسی آ گئی. تو کیا ہوا؟ فرکع وعبداللہ ابن السائب حاضر ذلک, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ رکوع کیا. اور اس نماز میں عبداللہ ابن صاحب کیا تھے؟ حاضر تھے, یعنی وہ اس نماز میں موجود تھے. تو اس میں کیا بتا رہے ہیں صحابی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ المؤمنون شروع کی, پڑھتے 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 موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام کا ذکر آیا تو آپ کو کھانسی آنے لگی, تو آپ نے کیا کیا؟ رکوع کر لیا. اس سے بھی کیا ثابت ہوا؟ فجر کی نماز جاری ہے. کیسے؟ کیا سنا؟ وہ بتا رہے ہیں کہ دیکھو پڑھتے پڑھتے یہاں تک آئے, تو یہ کب معلوم ہوتا ہے؟ جب سنیں جب نہیں سنیں. تو انہوں نے بتایا کہ جب موسیٰ اور ہارون کا ذکر آیا, عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر آیا, راوی کو شک ہے. تو کون سے راوی ہیں اس پر بھی ذکر کیا امام مسلم نے, کون سا راوی ہے؟ محمد ابن عباد. اس راوی کو شک ہوا موسیٰ علیہ السلام یا عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر آیا, تو آپ کو کھانسی آئی اور آپ نے کیا کیا؟ رکوع کیا. تو اس سے پہلا مسئلہ کون سا ثابت ہوا؟ فجر کی نماز جہری ہے یا سری. اور ایک مسئلہ کو ثابت ہوا, ہاں, سورت مکمل ہونے سے پہلے رکوع اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. یعنی ضروری نہیں کہ آپ شروع تاخیر ساری سورت ختم کر کے ہی رکوع کریں, بلکہ درمیان میں آپ نے سورت ختم ہونے سے پہلے ہی کیا کیا؟ رکوع کیا. ہاں کسی کچھ کہنا ہے؟ یہی نماز میں کچھ اس کو ہم کہیں گے کوئی عارضہ پیش آ جائے تو نماز مختصر کر سکتے ہیں, صحیح ہے؟ عارضہ پیش آنے والی پریشانی مسئلہ کچھ کام, تو یہ مسئلہ صحیح ہے؟ نماز پڑھ رہے آپ مختصر کر رہے اس کو. اور کوئی دلیل ہے آپ کے پاس کیا؟ وہ تو انہوں نے نماز مختصر نہیں کی ہے, انہوں نے تو پورا امام ہی بدل گیا نا, بچے کے. ہاں آپ فقہا ہو گئے ایک دم.
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نماز کو نماز میں زیادہ قرأت کرنے کا ارادہ کرتا ہوں یا اطیل القراء لمبی قرأت کا میں ارادہ کرتا ہوں، پھر اچانک مجھ کو کسی بچے کے رونے کی آواز سنائی دیتی ہے تو میں کیا کرتا ہوں، اپنی نماز کو مختصر کرتا ہوں اس کی ماں کی تکلیف کے خیال سے۔ اور کوئی دلیل ہے؟ ہاں، پہرے داری والی حدیث، امام ابو داؤد نے اس کو روایت کیا ہے، انصاری صحابی اور مہاجر دونوں نے ارادہ کیا کہ چلو، دونوں کو طے کیا تو ایک نے کہا کہ تم ایک حصے میں جاگنا میں سو جاتا ہوں پھر بلاکس کریں گے، تو پہلے نمبر کس کا آیا؟ مہاجر۔ کس کا آیا؟ دیکھ لیجئے، تو اللہ کے نبی وہ اب نماز پڑھانے لگے، پڑھنے لگے اور آ کے ان کو تیر لگ گیا، ایک کے بعد ایک تیر لگتے چلے گئے اور خون جسم سے نکلتا رہا، تو بعد میں انہوں نے اپنی نماز کیا کر دی، مختصر کی، اور بعد میں کہا کہ میں اگر اس بات کا خیال نہیں ہوتا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ٹوٹ جائے گا یعنی میری جان نکل سکتی اس میں، تو میں اپنی نماز کو مختصر نہیں کرتا اس صورت کے ختم ہونے سے پہلے۔ کون سی صورت پڑھ رہے تھے؟ وہ سورہ مریم پڑھ رہے تھے، بعض روایت میں آیا ہے سورہ مریم پڑھ رہے تھے، تو اس سے پہلے میں اس کو ختم نہیں کرتا۔ تو اس سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ کوئی نماز میں عارضہ پیش آ جائے تو آدمی نماز کو مختصر کر سکتا ہے۔ تو اصل مسئلہ ہمارا کیا ہے؟ اصل مسئلہ بھول جاتے کبھی کبھی، ہاں، فجر کی نماز جہرن پڑھی جائے گی، پڑھ سکتے ہیں یا پڑھنا چاہیے؟ امام صاحب کبھی پڑھ رہے ہی نہیں تو آپ بولیں یہ کون سی نماز ہے؟ سنت یہی ہے کہ فجر کی نماز جہرن پڑھی جائے، ٹھیک ہے۔ نمبر دو، ظہر اور عصر میں سری قرأت کرنا۔ ابو معمر رحم اللہ فرماتے ہیں، قلت لخباب ابن الارت اکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ فی الظہر والعصر، قال نعم، قال قلت بأی شیء کنتم تعلمون قراءته، قال باضطراب لحیته۔ امام البخاری نے اس کو کتاب الاذان میں ذکر کیا ہے، حدیث نمبر 761۔ ابو معمر کہتے ہیں کہ میں نے خباب ابن ارت، یہ صحابی ہیں، خباب ابن الارت، یہ وہی صحابی جن کو بہت مشرکین ستاتے تھے مکہ میں، میں نے خباب ابن الارت سے پوچھا، اکان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ فی الظہر والعصر، کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظہر اور عصر میں قرأت کرتے تھے؟ قال نعم، قال نعم، انہوں نے کہا کہ ہاں۔ قال قلت بأی شیء کنتم تعلمون قراءته، کہا کہ تمہیں کیسے معلوم ہوتا تھا کہ آپ قرأت کر رہے ہیں؟ قال باضطراب لحیته، کہا کہ آپ کی داڑھی کی حرکت کی وجہ سے۔ اس سے کیا ثابت ہوا؟ پڑھنا ضروری، چلیے تو ثابت ہوا پڑھنا ضروری، اور اگر زور سے پڑھتے تو کوئی شک ہوتا؟ پوچھنے کی ضرورت تھی کہ کیسے معلوم پڑھا، پڑھ رہے کہ نہیں پڑھ رہے؟ زور سے جب پڑھیں گے تو سنا میں نے اللہ کے بندے، تو یہاں پر سننے کا مسئلہ ہے نہیں، تو یہاں پر مسئلہ ہے کہ پڑھتے تھے کہ نہیں پڑھتے تھے، کیونکہ آواز ہوتی تو مسئلہ ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، لیکن پڑھتے تھے کیسے معلوم پڑھا؟ تو انہوں نے کیا کہا؟ داڑھی کی، کیونکہ جب آدمی پڑھتا ہے کچھ تو کیا ہوتا ہے، داڑھی کی حرکت ہوتی ہے، اور اس سے ان کو معلوم ہوا کہ آپ پڑھ رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں۔ اس سے کیا معلوم ہوا؟ زور سے پڑھتے تھے یا آہستہ سے؟ آہستہ پڑھتے تھے، کیونکہ قرینے سے ان کو معلوم ہوا کہ ہاں آپ کی داڑھی حرکت دے رہے ہیں، اس کا مطلب۔ تو اس سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ بعض اوقات کوئی بات قرائن سے معلوم ہوتی ہے۔ صحابی نے کہا میں نے سنا آپ نہیں پڑھ رہے ہیں، ہاں ایسا ہے؟ نہیں، کیونکہ یہاں مسئلہ ہی ہے، لیکن آپ پڑھ رہے ہیں کہ نہیں، تو کوئی قرینہ ایسا ہے،
صحابہ کو معلوم تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا کوئی بھی آدمی جب کچھ پڑھتا ہے تو داڑھی، اس سے داڑھی خود ثابت ہوئی، اتنی بڑی داڑھی کہ دکھائی دے رہا پیچھے سے کہ ہاں پڑھ رہے ہیں، تو اتنی بڑی داڑھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی کہ ایک آدمی کو پیچھے سے دکھائی دیتا تھا کہ آپ پڑھ رہے ہیں کیونکہ آپ کی داڑھی حرکت اس کو ہو رہی ہے۔ پھر اس میں یہ بات معلوم ہوئی کہ قرائن سے بھی کوئی بات معلوم ہوتی ہے۔ اس میں کیا یہ لازم ہے کہ صحابی نماز میں دیکھتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ اب بولے کہ بھائی معلوم کیسے پڑھا، آپ نماز میں دیکھ رہے ہیں؟ ہاں وہی سوال ہے، دیکھیے وہی سوال ہے، اب بتائیے جواب کیا آپ کے پاس؟ نہیں تو انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ ہم سنتے تھے، وہ بعض روایتیں ہیں اس کی الگ دلیل ہے، لیکن اس روایت میں انہوں نے یہ وجہ بتائی کہ کبھی کبھی ہم نے سنا، تو اس سے تو جہرن ثابت ہوگا، سرن نہیں۔ اس میں یہ مسئلہ کہ نماز میں وہ دیکھ رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی کو، ایسا ہے؟ ہے کہ نہیں؟ پہلے اس میں ایسا ہے نا، صحیح ہے۔ بالکل صحیح ہے۔ دیکھیے اس سے لازمی اور حتمی طور پر یہ ثابت نہیں ہوتا ہے کہ وہ نماز میں دیکھتے تھے، کیونکہ انہوں نے نماز میں میں نے دیکھا ایسا کہا نہیں، تم کو کیسے معلوم پڑ رہے ہیں؟ بولا کہ آپ کی داڑھی کی حرکت کی وجہ سے۔ تو اب اس میں دو احتمال ہے، ایک یہ کہ واقعی انہوں نے دیکھا نمازی کی حالت میں، اس سے جواز معلوم ہوتا ہے، اور دوسری روایت ہے اس باب میں کہ اس سے جواز معلوم ہوتا ہے کہ اگر بقدر حاجت، جیسے صحابہ ہیں بقدر حاجت نماز میں اگر کسی کی نگاہ اس طرح سے ہوتی ہے امام کو دیکھنے اور اقتداء کے اعتبار سے، جیسے کسی کو شک ہو جائے امام کہ آواز نہیں آ رہی، رکوع میں گیا کہ نہیں گیا، تو آدمی دیکھ لے آگے کہ ہاں رکوع میں گیا ہے، تو ایسی صورت میں کبھی بقدر حاجت اگر آدمی سامنے قبلے کی طرف دیکھتا ہے اور خاص کر کے امام کو، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ خاص طور سے اس زمانے میں صحابہ کو ضرورت تھی کہ واقعی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں، اس بارے میں سیکھنے کے لیے ضرورت تھی، تو بقدر حاجت ایسا ہو سکتا ہے۔ اور کوئی دلیل ہے اس سے نماز ٹوٹتی نہیں ٹوٹتی؟ ہاں یہ دوسری صورت ہے، یہ دوسری صورت ہے، ہم پہلے پہ ابھی گفتگو کر رہے ہیں کہ اگر ایسا ہے تو کوئی حرج اس میں نہیں ہے، نماز میں کوئی نقصان نہیں ہوتا ہے بقدر حاجت۔ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے اور سامنے پردہ لگاتا تھا، عائشہ نے لگایا تھا اور اس پہ بیل بوٹے تھے، آپ نے نماز کے بعد کیا کہا؟ اس پردے کو ہٹا دو یہاں سے، اس لیے کہ اس نے میری نماز میں مجھ کو میرے خلل پیدا کر دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں اس کو دیکھا کہ نہیں دیکھا؟ دیکھا، لیکن کیا اس سے نماز خراب ہوئی؟ تو معلوم ہوا کہ نماز میں اگر سجدے کی جگہ سے نگاہ ہٹ جائے اگر کسی وجہ سے، تو نماز ضائع نہیں ہوتی ہے، سمجھا؟ تو اگر پیچھے بچھو، ہاں اب کئی دلیل ابھی سب نکلیں گی اس میں دلیلیں، تو بچھو اگر آ جائے، سانپ آ جائے تو مارے، یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھ پر جنت جہنم پیش کی گئی اور میں نے دیوار پر دیکھا اور مجھ کو تمہارا میرا سایہ دکھائی دیا، کئی باتیں، شیطان آیا پکڑا اس کو، تم میں سے کوئی آیا نماز توڑنے لگے اس کو اور روکو، نہیں رکا تو اسے لڑو، ایسی کئی دلیلیں ہیں جس سے بقدر حاجت اگر آدمی کی نگاہ سجدے کی جگہ سے ہٹتی تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن لازمی طور پر اس حدیث میں یہ احتمال ہے، یعنی ایسا ہی تھا ایسا ہے؟ نہیں، یہ بھی احتمال ہو سکتا ہے کہ جیسے بعض اوقات آدمی دیر سے مسجد میں آتا ہے اور امام صاحب کھڑے ہیں اور اس حالت میں بھی امام صاحب پر نگاہ پڑتی ہے تو دیکھتا ہے اور اس کے بعد نماز میں شریک ہوتا ہے، یہ بھی احتمال اس میں ہے۔ تو لازمی طور پر یہ نہیں کہا جا سکتا کہ نماز ہی میں وہ دیکھا کرتے تھے، نماز کے باہر بھی دیکھنے کی پاسبلٹی ہے اس میں کہ نہیں ہے، امکان ہے کہ نہیں ہے؟ کیونکہ اس میں انہوں نے نہیں کہا میں نے نماز میں دیکھا، اگر وہ کہتے نماز میں میں نے دیکھا تب لازمی طور پر اس میں سے یہ بات نکلتی تھی۔ تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی کی حرکت سے
انہوں نے پہچانا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں پڑھتے تھے۔ اس سے ایک بہت بڑی بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ بعض اوقات ایک چیز استنباط سے معلوم ہوتی ہے، یعنی کوئی قرینہ ایسا ہوتا ہے جس کی بنیاد پر سمجھ میں آتا ہے کہ ایسا ہو رہا ہے کا مطلب ایسا ہو رہا ہے۔ جیسے آپ کسی کا بدن دیکھیں اور اس میں حرارت آپ کو لگے تو آپ نے شاید بخار ہے، آپ تو آپ نے کچھ چیک کیا بھی واقعی بخار ہے یا نہیں، دوڑتا ہوا بھی آئے کوئی آدمی تو اس کے بدن میں کیا ہوتی ہے، حرارت ہوتی ہے، کسی اور وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، بخار ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا ہے، لیکن آدمی قرینے سے بعض اوقات کوئی چیز معلوم کرتا ہے اسلام میں اس کی گنجائش ہے یا نہیں ہے، ہے، لیکن اگر وہ دلیل سے ٹکرائے تو، دلیل سے ٹکرائے تو ہاں، تو اگر دلیل کے خلاف ہو تو قرائن نہیں چلتے ہیں۔ ان الظن لا یغنی من الحق شیئا، گمان دلیل کے یا حق کے مقابلے میں نفع دیتا ہے نہیں، تو گمان سے کام چلا سکتے ہیں کہ نہیں جب دلیل نہ ہو؟ لا سکتے ہیں۔ گمان فی نفسی حرام ہے یا نہیں؟ نہیں ہے۔ دلیل ان بعد الظن اثم، بعض گمان کیا ہوتے ہیں؟ گناہ ہوتے ہیں، تو سارے گمان گناہ ہوتے ہیں، بعض گمان، تو گمان کی گنجائش اسلام میں رکھی گئی، جیسے اللہ سے حسن ظن رکھنا، جیسے کوئی آدمی دیکھے کہ کچھ ہونے والا نہیں ہے لیکن اللہ سے گمان رکھے، اللہ چاہے تو انشاءاللہ مدد فرمائے گا، اللہ سے امید ہے اللہ کرے گا، اللہ ایسے ہی ہم کو نہیں چھوڑے گا، تو کیا ہو گیا؟ اللہ سے گمان ہو گیا، تو اللہ سے اچھا گمان ہے۔ یا کسی نیک مسلمان کے بارے میں ہے، نہیں نہیں وہ دھوکہ نہیں دے گا، آپ کو مستقبل معلوم ہے؟ نہیں معلوم، لیکن آپ نے اس سے کیا کیا؟ اچھا گمان رکھا کہ نہیں نہیں وہ جھوٹ نہیں بولے گا، وہ کیوں دھوکہ دے گا، وہ دھوکہ نہیں دے گا، تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ حسن ظن۔ تو ظن فی نفسی یہ حرام، منع غلط ہے نہیں، لیکن بعض گمان گناہ ہوتے ہیں۔ جیسے کسی آدمی کے سامنے کوئی حدیث اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیش کی جائے اور وہ کہے اتنے بڑے عالم ہیں، انہوں نے جب ایسا کہا ہے تو ان کے بھی تو پاس کچھ دلیل ہوگی، تو میں ان کی بات مانوں گا، حدیث نہیں، تو اب اس نے کیا کیا؟ دلیل کے مقابلے میں کیا مانا؟ گمان۔ تو یہ کیا ہو گئی؟ غلطی۔ یعنی گمان کی بنیاد پر تو نے عالم کی اور امام کی بات مانی لیکن نبی کی بات سامنے آنے کے باوجود بھی تو نے نہیں مانی، تو یہ کیا ہے؟ نبی کے مقابلے میں تو نے امام کو ترجیح دی، جو کہ غلط ہے۔ بہرحال اب ظہر اور عصر میں ہم کو کیا معلوم پڑا؟ قرت کیسی ہونا چاہیے؟ سری ہونا چاہیے۔ مغرب کا کیا ہے؟ جبیر ابن مطعم، جبیر ابن مطعم کہتے ہیں، صحابی ہیں، سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ فی المغرب بالطور، امام البخاری اور مسلم دونوں نے اس کو روایت کیا ہے، کہتے ہیں میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا کہ آپ مغرب میں سورہ الطور پڑھ رہے تھے۔ اس سے کیا ثابت ہوا؟ یہ صحابی اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، اسی لیے آگے اور روایت میں کہتے ہیں کہ جب میں نے سنا تو مجھے محسوس ہوا کہ میرا دل اڑا جا رہا ہے، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قرت کیسی ہوگی، اور سورہ طور کے جو الفاظ ہیں وہ اللہ کا کلام اور نبی کی قرت، کلام کس کا؟ اللہ کا، اور قرت کس کی؟ آپ سوچیے دونوں جب جمع ہو جائیں تو کتنا پاورفل ہوگا اثر۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے جب سنا وہ آیت سنی میں نے، تو میرا دل مجھ کو ایسا لگا گویا کہ تطیر قلبی، میرا دل اڑا جا رہا ہے، مطلب میرا دل جیسے بولتے ہیں حلق کو آ گیا ایک دم، یہ میرا دل میرے آپ سے ہاتھ سے نکل گیا ہے، میرا دل پھٹا جا رہا ہے، جو بھی اس طرح کے الفاظ ہیں کہ میرا دل اڑا جا رہا ہے مجھ کو ایسا لگا، یا مجھ کو یعنی دھک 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 ہونے لگا سن کے۔ بعض اوقات ایک آدمی پر ہیبت طاری ہو جاتی ہے، تو ان کا حال ایسا ہو گیا، جبیر ابن مطعم۔ تو اس سے بھی ثابت ہوا کہ مغرب کی نماز میں قرت کیسی ہوگی؟ جہرن یا جہری قرت ہوگی۔ عشاء میں براء ابن عازب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں
سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ والتین والزیتون فی العشاء وما سمعت احدا احسن صوتا منه او قراءة. امام البخاری مسلم دونوں نے اس کو روایت کیا ہے، کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا، آپ عشاء میں والتین والزیتون پڑھ رہے تھے اور میں نے آپ سے اچھی آواز یا قرأت کسی اور کی نہیں سنی. اس سے کیا ثابت ہوا؟ عشاء میں جہرن ہے، اس لیے کہ انہوں نے کیا کہا میں نے سنا. اور کیا ثابت ہوا؟ سورت تین پڑھ رہے تھے، یعنی عشاء میں چھوٹی سورت بھی والتین والزیتون جیسی پڑھ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں. بڑی پڑھی جائے، عشاء ہے تو بڑی ہونا چاہیے، ضروری نہیں. اور قرآن کو اچھی آواز سے پڑھنا چاہیے، قرآن کو اچھی آواز سے پڑھنا چاہیے. جیسے ہم نے اس سے پہلے بھی سنا، اللہ نے کہا ورتل القرآن ترتیلا، یہ حدیث میں بھی جیسے ہے زین القرآن بأصواتکم، قرآن کو زینت دو اپنی اچھی آواز سے، اپنی آواز کے ذریعے سے. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اچھی آواز سے قرأت کرنا چاہیے. اور انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو والتین والزیتون پڑھتے سنا. تو یہ پانچ نمازیں ہیں، کون کون سی؟ فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء. ان میں سے فجر، مغرب اور عشاء میں کیا ہے؟ جہری قرأت ہے. اور ظہر اور عصر میں کیا ہے؟ سری قرأت ہے. ٹھیک ہے، اب ہم آگے بڑھتے ہیں. سورۃ الفاتحہ کے بعد جب ہم کسی اور سورۃ کی قرأت کریں گے، اس کے بعد کیا کریں گے؟ کیا کرتے ہیں آپ لوگ؟ رکوع کریں گے. رکوع کے معنی کیا ہے؟ ہاں، رکوع کے معنی ہے جھکنا. رکوع کے معنی ہے جھکنا. رکوع اور سجود کی کیفیت اب ہم آئیں گے. قیام کی حالت تھی اب تک، اب قیام سے ہم ایک دوسری حالت کی طرف جائیں گے. نماز میں کتنی حالتیں ہیں کل ملا کے؟ تین حالتیں ہیں. کون کون سی؟ قیام، چار ہو گئی، ایک بڑھ گئی. دیکھیے تین ہے کہ چار ہے؟ چار ہے. کون کون سی؟ قیام، پھر رکوع، پھر سجود، پھر قعدہ یا بیٹھنا، قعود جس کو آپ کہیں. تو کھڑے ہونا، بیٹھنا، رکوع کرنا اور سجدہ کرنا. اب ہم آتے ہیں رکوع اور سجدوں کی طرف، کہ اس میں جسم کی حیثیت کیا ہونا چاہیے اور اس میں پڑھنا کیا چاہیے. دو باتیں اس میں، جیسے قیام میں ہم نے دیکھا کہ کھڑے کیسے ہونا چاہیے، ہاتھ کہاں ہونا چاہیے، نگاہ کہاں ہونا چاہیے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہیئہ، یا اردو میں حیئت. حیئت کا مطلب کیا؟ کیفیت، ڈھانچہ کیسا ہونا چاہیے. تو جسم کی حیئت کیا ہو یا کیفیت کیا ہو، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ صرف قیام کرنا نہیں ہے بلکہ اس میں کچھ پڑھنا بھی ہوتا ہے. اسی طرح سے رکوع میں بھی صرف جسم کی حالت کیا ہو یہ نہیں ہے، بلکہ اس کے ساتھ کیا کیا ہے، اس میں کیا پڑھنا چاہیے. تو یہ دونوں چیزیں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے رکوع اور سجود دونوں کا حکم دیا ہے. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، اے ایمان والو رکوع کرو اور سجدہ کرو، رکوع کرو اور سجدہ کرو. تو اللہ نے قرآن کریم میں سورہ الحج کی اس آیت میں رکوع اور سجدے دونوں کا حکم دیا ہے. اس سے معلوم ہوا کہ یہ نماز کے ارکان میں سے ہے، کیونکہ اللہ نے حکم دیا ہے اس کا. قرآن میں بھی اس کا لفظ آیا ہے اور اس کو حکم کے الفاظ میں بیان کیا گیا ہے، ارکعوا واسجدوا، رکوع کرو اور سجدہ کرو. لیکن قرآن میں کیا بتایا گیا ہے کہ رکوع ایک اور سجدے دو ہیں، ہے کہ نہیں ہے؟ نہیں ہے. یعنی تین سجدے کرنا چاہیے. سجود کے معنی دو سے زیادہ ہوتا ہے، رفع الیدین. تو سجدہ، یاد رکھیے، سجدہ
कितने हुए? सजदतैन और सुजूद। अरबी इंग्लिश नहीं है, अरबी में क्या होता है, अरबी अलग है, उर्दू भी नहीं है। उर्दू में क्या होता है या हिंदी में आया, एक अनेक। हाँ, तो अनेक में दो भी आते हैं और जितने चाहें उतने आते हैं, ये दो कैटेगरी है। अरबी में ऐसा नहीं है। इंशाल्लाह अरबी का कोर्स भी हम आगे शुरू करेंगे इंशाल्लाह, अभी चल रहा है, लेकिन पहले उसमें आइए। जो आगे आगे सोचता रहता नहीं होता हो, इसलिए जो मौजूद है उसी को हाँ करना चाहिए। तो अरबी में होता है एक वाहिद, फिर उसमें होता है तस्निया, और फिर उसमें होता है जमा। तो एक जैसे हम कहते हैं सजदा, तो उसका मतलब कितना होगा, एक सजदा। दो सजदे बोलना हो तो क्या बोलेंगे, सजदतैन, और तीन हो तो क्या कहेंगे, सुजूद। सुजूद तो अरबी जबान में जैसे बैन सजदतैन हम कहते हैं, रफ़ुल यदैन बैन सजदतैन, दो सजदों के दरमियान रफ़ुल यदैन करना, तो सजदतैन इस तरह से होता है। रकअतैन उसी पर, रकअतान है असल में वो, लेकिन उसको जब मंसूब करते हैं तो उसको क्या कहते हैं, रकअतैन करते हैं, वरना असल में वो क्या है, सजदा, सजदतान और सुजूद। तो यहाँ पर अल्लाह ने कहा, ए ईमान वालों रुकू करो और सजदा करो, इसमें जमा है वसजुदु, सजदा करो। तो एक दो तीन चार कुछ भी अल्लाह ने यहाँ पर कहा नहीं। तो कुरान में हर रकात में दो सजदे करने का जिक्र नहीं है, कुरान में नहीं है। कहाँ मिलेगा हमको? तो जो आदमी कहे कुरान में हमको कुरान काफ़ी है, हदीस की ज़रूरत नहीं है, उससे आप पूछिए ठीक है फिर कितने सजदे करना हर रकात में है उसमें। हदीस में हमको मिलता है कि हर रकात में कितना करना चाहिए, बल्कि वो तो बहुत दूर की बात है। हर रकात की रकतें कि कौन सी नमाज की कितनी है, फजर की दो, जोर की चार, असर की चार, मगरिब की तीन और ईशा की चार, कुरान में कहाँ है, नहीं है। ये कहाँ मिलेगा आपको? हदीस में मिलेगा। अल्लाह ने ये अहम चीज़ें हदीस में क्यों रखी, कुरान में क्यों नहीं? नऊज़ बिल्ला, अल्लाह भूलता है? वमा कान रब्बुका नसिया, तेरा रब भूलता नहीं है। वहाँ पर अल्लाह ने मुजमल बातें बयान की हैं और तफसील किसके हवाले की है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि ये करो, रुकू करो, सजदा करो। अब डिटेल किससे लो, इसीलिए अल्लाह ने फरमाया, व अनज़लना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासि मा नुज़िला इलैहि, ए नबी हमने आपकी तरफ ये ज़िक्र, नसीहत, कुरान नाजिल किया है ताकि आप लोगों को वाज़े करके बता दो कि उनके रब की तरफ से उनके पास क्या आया है। तो वाज़े करने की ज़रूरत नहीं होती अगर सब कुरान में होता, समझ में आया? अगर सब कुछ लफ्ज़न लफ्ज़न कुरान में होता तो फिर नबी के लिए वाज़े करने की ज़रूरत थी नहीं। इसीलिए वो औरत जब आई और इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला से कहा कि मैंने सुना है कि आप लानत करते हो उन औरतों पर जो भवें वगैरह शेव करती हैं, चेहरे के बाल वगैरह साफ करती हैं, तो मैंने कुरान शुरू से आखिर तक पढ़ा, मुझे कहीं नहीं मिला ये। उसकी भी डेयरिंग है, वो पढ़ने वाली थी इसलिए तो बोल रही ना, यहाँ तो इसको ही नहीं मालूम क्या है क्या नहीं है कुरान में। उसने कहा मैंने पढ़ा, मुझको कहीं नहीं मिला। उन्हें कहा अल्लाह कराती ही वजह थी, अगर वाकई तो पढ़ती तो मिलता तुझको, उन्हें पढ़ा नहीं। वमा आताकुम रसूल फ़खुदूहु वमा नहाकुम अन्हु फ़ंतहू, जो कुछ रसूल तुमको दें उसे ले लो, जिससे रोक दें उससे रुक जाओ। कहते यही रसूल ने मना किया इससे, यानी अल्लाह ने कुरान में ये जिक्र नहीं किया कि भवें वगैरह या पलखें वगैरह सही करने वाली औरत उस पर लानत है या वो गलत है, अल्लाह ने मना नहीं किया। लेकिन अल्लाह ने मना किसके हवाले कर दिया, तो जो मना करें रुक जाओ, चाहे वो कुरान में, अल्लाह ने कहा कुरान में, जो कुरान में हो और रसूल मना करें उससे रुक जाओ। लेकिन जो रसूल मना करें, फिर ये नहीं कहा कुरान में है कि नहीं है, तो आप कुरान की आयत में तो ऐसा नहीं है कुरान में है नहीं है, कुरान में जो रसूल मना करें रुक जाओ। तो
بہت ساری چیزیں قرآن میں بعینی ہی نہیں ہوتی ہیں، وہ مستنبط ہوتی ہیں قرآن سے، اور وہ سب سے پہلے کون سمجھتا ہے؟ اسی لیے اللہ نے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم حج کو جاتے ہیں تو کہاں سے شروع کرتے ہیں؟ صفا سے یا مروہ سے؟ کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا کہا؟ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ، تو پہلے نام کس کا لیا؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا جب یہ آیت پڑھی؟ کہا ابدأ بما بدأ اللہ بہ، میں وہیں سے شروع کروں گا جہاں سے اللہ نے شروع کیا ہے. تو قرآن کو سب سے اچھا سمجھنے والے کون ہیں؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو ایک آدمی کو چاہیے کہ وہ کس کی اتباع کرے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. اس لیے بہت سارے مسائل کا حل اس وقت ہو جاتا ہے جب آدمی یہ سمجھے کہ مجھ سے زیادہ نبی کو سمجھتا ہے. جب آدمی کی سمجھ میں آ جائے کہ نبی کو سمجھتا ہے، اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا وہی صحیح ہے، اپنی عقل چلائے نہیں، نبی کے مقابلے اپنی عقل نہیں چلائے. اسی لیے بہت سارے لوگ، یہ کیوں کہہ رہا ہوں میں، مقدمہ ہے یہ، بہت سارے لوگ کہتے ہیں قرآن میں تو اللہ نے کہا ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن پڑھا جائے تو چپ رہو اور دھیان سے سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. تو آپ لوگ تو امام کے پیچھے پڑھتے اور امام پڑھ رہا ہے، امام پڑھ رہا ہے، تم بھی پڑھ رہے، تم کو سننا چاہیے. ہم پہلا جواب اس سے کیا دیتے ہیں؟ نبی کو نہیں سمجھا. بھائی اللہ نے جب قرآن میں کہا کہ قرآن پڑھا جائے تو سنو، تو یہ نبی کو نہیں سمجھا. نبی نے ہم سے کہا لا تفعلوا الا بفاتحۃ الکتاب، مت پڑھو، مت کرو ایسا سوائے. تو ہم یہ کہتے ہیں یہ آیت مکی ہے اور نبی کا حکم پڑھنے کا مدنی ہے، مدینہ میں ہوا ہے وہ، آیت مکی ہے. تو اب ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ آیت ہم سے زیادہ کس کو سمجھی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس لیے ہم نبی کے فہم پر عمل کریں گے، اپنے فہم پر نہیں. ہم کو لگ رہا ہے کہ قرآن کی سیاحت میں امام کے پیچھے پڑھنا کیا ہے؟ منع. لیکن نبی کو لگ رہا ہے؟ نبی نے تو نہیں کہا اس آیت کا مطلب ہے، اس آیت کے نازل ہونے کے بعد بھی پڑھنے کے لیے کہہ رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم جو سمجھے وہ کیا ہے؟ غلط. اسی طرح سے قرآن میں اللہ نے کہا قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، کامیاب ہو گئے ایمان والے جو اپنی نماز میں سکون اختیار کرتے ہیں، خشوع اختیار کرتے ہیں. بولے دیکھو رفع الیدین بار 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 نیت باندھتے، بہت سارے کیا ہوتے ہیں، تم لوگ رکو کے بعد بھی نیت باندھتے. اللہ کے بندے پیارے، ہم نے پہلے نیت باندھی ہے. نیت باندھنا، نیت کدھر ہوتی ہے؟ یہ تو ہاتھ ہے نیت. بہت سارے کیا کہتے ہیں نیت باندھنا، وہ ہاتھ باندھنا ہے، نیت باندھنا نہیں. نیت باندھتے، ایک آدمی ہے جو مسجد جانا چاہ رہا ہے، وہ نیت باندھتا ہے یا نیت کرتا ہے؟ ارے مسجد جاتا ہوں میں، جامع مسجد، یہ نیت باندھنا نہیں ہے. بہت سارے لوگ ابھی بھی بولتے ہیں اس کو نیت باندھنا، میں نے نیت باندھا ہوں. نیت باندھنا نہیں ہے یہ، یہ ہاتھ باندھنا ہے. تو وہ لوگ کیا کہتے ہیں، کتنی بار نیت باندھے تم لوگ، پہلے بھی نیت باندھے، پھر رکو کے وقت نیت باندھے، پھر اس کے بعد نیت باندھے. تو یہ نیت باندھنا نہیں ہے، یہ رفع الیدین ہے. یہ کیا ہے؟ ہاتھ اٹھانا. نیت تو ہم نے پہلے ہی جب نیت کی دل میں کون سی نماز پڑھ رہے ہیں اسی وقت میں ہم نے نیت کی، اور پھر ہاتھ باندھے اٹھا کے. تو یہ نیت باندھنا نہیں ہوتا ہے. تو لوگوں کو لگتا ہے یہ نماز میں پڑھتے پڑھتے بیچ میں اچانک واپس سے شروع کرتے نماز، رکو کے قریب جاتے پھر واپس نئی نماز شروع کرتے، رکو سے کھڑے ہوتے پھر نیت باندھتے، مطلب کتنی بار نیت باندھ رہی ہے، تو پچھلی نماز کیا ہوئی ان کی؟ تو ہر بھولا بھالا آدمی ایسے ہی سوچتا ہے. علم اگر نہیں آدمی کے پاس تو آدمی گمان کی بنیاد پر نہ جانے کیا کیا مفروضات قائم کر لیتا ہے. دیکھیے اللہ نے فرمایا قد افلح المؤمنون، کامیاب ہو گئے ایمان والے جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں. اس سے وہ لوگ استدلال کرتے ہیں کہ نماز میں کیا ہونا چاہیے؟ سکون. اور رفع الیدین کیا ہے؟ سکون کے، ان کے ضام میں سکون کے خلاف ہے. ہمارا کہنا یہ ہے یہ آیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھی کہ نہیں تھی، پھر بھی آپ کیا کرتے تھے؟ تو آپ کو نہیں سمجھا نماز میں سکون ہونا چاہیے. تو
بہت سارے مسائل کا حل تب ہو جاتا ہے جب آدمی کہے اور یہ مانے کہ قرآن ہم سے زیادہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھتا ہے. بہت سارے فتنوں کی جڑ، گمراہیوں کی، بدعت کی جڑ کٹ جاتی ہے. ویسے ہی بہت ساری اور بھی بدعت ہیں، ان کو رد کرنے کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں یہ آیت اگر اس کا یہ مطلب ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سمجھنا چاہیے، وہ اما بنعمت ربک فحدث، اس کا مطلب ہے بارہ ربیع الاول مناؤ. یہ آیت کس پہ نازل ہوئی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. پھر آپ نے کیوں نہیں منایا اپنا برتھ ڈے؟ نہیں منایا نا. اس آیت کا یہ مطلب نہیں ہے جو ہم سمجھیں. تو ایسے کئی مسائل ہیں ان کا حل نکل آتا ہے. بہرحال ہم کہاں تھے؟ سجدہ اور رکوع. اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا، اے ایمان والو رکوع کرو اور سجدہ کرو. تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ رکوع اور سجدہ کرنا چاہیے، اور اس سے مراد نماز، اور نماز میں رکوع سجدے ہیں. اس لیے کہ نماز کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے الگ سے رکوع نہیں کیا ہے، اور اگر نماز کے علاوہ آپ نے سجدہ کیا ہے تو کون سا کیا ہے؟ ایسا آپ بولتے کہ سننے ہی نہیں آتا. سجدہ تلاوت، وہ نماز کے اندر ہوتا ہے کہ باہر؟ اندر ہوتا ہے، باہر ہوتا ہے. دو فقہ دونوں کا قول ہے، کیا ہے اس میں؟ دونوں ہوتا ہے، کیونکہ تلاوت نماز کے اندر ہے کہ باہر ہے؟ اندر بھی ہو باہر بھی ہے. تو سجدہ اس کا کہاں ہوگا؟ کبھی نماز میں آئی سجدے کی آیت تو سجدہ کہاں کرے گا؟ گھر پہ جا کے؟ کچھ تو کرتے بھی ایسا، نماز کا نہیں قرآن خوانی کا. بولے سب سجدے مت کرو، کوئی بی بی ہوتی ہے خالہ جان، وہ کہتی پورا پڑھو قرآن، وہ جتنی بھی سجدے آئیں گے میں گھر پہ جا کے کروں گی سب ایک ساتھ، 14 سجدے یا جو بھی جتنے بھی سجدے ہیں اس کے. تو یہ کون سا طریقہ ہے؟ جو آدمی پڑھ رہا ہے وہی آدمی اس کا سجدہ کرے گا. تو رکوع اور سجدہ، اور رکوع کا ذکر نماز سے باہر ہے؟ رکوع کا ذکر ہے نماز کے باہر نہیں ہے، لیکن سجدہ نماز سے باہر بھی ہے. سجدہ تلاوت اور سجدہ شکر بھی ہے. یعنی آپ کا رشتہ پکا ہو گیا، ایک دم خوش ہو گئے آپ، تو آپ فوراً کیا کریں گے؟ پیڑے بانٹیں گے، سجدہ شکر. فوراً سجدے میں آدمی چلا گیا، وضو میں ہو یا نہ ہو، اس کے لیے نماز نہیں، یعنی نماز نہیں ہے. سجدے شکر کی نماز جو بہت ساری شکرانہ نماز پڑھتا ہوں، خواتین بہت ساری پڑھتی ہیں شکرانہ نماز، میرے علم میں کوئی دلیل اس کی نہیں ہے، وہ سجدہ شکر ہے. حنفیوں کے یہاں پر سجدہ شکر نہیں ہے، ان کے یہاں پر کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں سجدے سے مراد کیا ہے؟ نماز ہے. عجیب بات یہ ہے کہ جہاں سجدے سے مراد سجدہ ہے وہاں ان کے یہاں نماز ہے، اور جہاں نماز مراد ہے وہاں ان کے یہاں سجدہ ہے. الٹا کیسے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول ہے، اور صحابی کہتے ہیں کہ کوئی خوشی کی بات آپ کو پیش آتی آپ فوراً سجدے میں چلے جاتے ہیں، یہ نہیں کہ آپ فوراً نماز پڑھتے ہیں. اسی طرح سے تین صحابی تھے، ان میں سے ایک صحابی تھے، فوراً سجدہ شکر میں چلے گئے، وہ جن کا بوائیکاٹ ہوا تھا تو فوراً سجدے میں چلے گئے. تو سجدہ شکر ہے یہ، یہ الگ سے نماز نہیں. وہاں کہتے ہیں کہ الگ سے سجدہ نہیں ہوتا ہے، لہٰذا کیا پڑھنا چاہیے؟ شکر کی نماز. اسی لیے پورے پھولوں میں، ہاں پورا دولہا جب بنتا ہے تو پورے پھولوں میں ایک دم یہ لے کے ہاتھ میں کٹار لے کے کہاں جاؤں، اس کو مسجد کا راستہ ہی نہیں ملتا، سب پکڑ کے لاتے اس کو مسجد میں، اور ٹھہرتے پان کھاتے پیچھے، بولتے پڑھ اب دو رکعت، اور بیچارہ اگر اس کو آتی نماز تو غنیمت، نہیں تو مؤذن صاحب یا کوئی بھی مل گیا، ذرا پڑھا اس کو نماز دو رکعت، جیسا میں کرتا ویسا کرنا، اس کی بھی فیس رہتی. تو اس کو دیکھ کے نماز پڑھتا ہی ہے، تو اس کو دو رکعت شادی کی نماز پڑھائی جاتی ہے اس کو، وہ آ کے پڑھتا دو رکعت، وہ شکرانہ نماز ہوتی ہے. شکرانہ نماز کا کوئی دلیل، اور خاص طور سے اس طرح سے شادی کے پہلے، آج میرا نکاح ابھی جا رہا میں ذبح ہونے کے لیے، تو اس کے پہلے دو رکعت، جیسے عید کی نماز ہوتی ہے نا قربانی کی، عید کی نماز پڑھے اس کے بعد بکرا
ज़बा। तो ऐसी निकाह की भी होती है? नहीं, कोई दलील इसकी नहीं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा ने ऐसी कोई नमाज पढ़ी हो, कोई दलील नहीं है। तो जहाँ सज्दा है शुक्र का, वहाँ नमाज कर ली। और बहुत सारे लोग आपको दिखेंगे फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद सुन्नत वगैरह पढ़ लेते हैं और उसके बाद सज्दे में जाकर अलग से सज्दा करते हैं, सब दुआ वगैरह जो भी होती है उसके बाद सज्दे में चले जाते हैं और दुआ करते हैं। कुछ लोग ऐसा और कुछ लोग ऐसा पढ़ते हैं, इसकी कोई दलील नहीं है। अलग से दुआ का सज्दा हदीस में नहीं आया, इसकी कोई दलील नहीं है। तो जहाँ सज्दा है वहाँ क्या कर दिया? नमाज। और जहाँ नमाज है वहाँ क्या कर दिया? सज्दा। तो ये करामत से हो सकता है, इसकी कोई दलील नहीं है। सही है कि सज्दा शुक्र है, सज्दा तिलावत है, और नमाज जो है वो दुआ के लिए है। इसीलिए अल्लाह ने कहा वस्तईनु बिस्सब्र वस्सला। या इसी तरह से हदीस में सहाबी कहते हैं काना इदा हज़बहु अमरुन सल्ला, जब आपको कोई परेशानी पेश आती थी तो आप नमाज पढ़ते थे। मेरे इल्म इसकी कोई दलील नहीं कि बैठकर अगर कोई किरत कर रहा है तो सज्दे की आयत आने पर खड़े होकर सज्दे में जाना चाहिए, इसकी कोई दलील नहीं है। वो बैठे बैठे सज्दा कर ले, इसमें कोई दलील मेरे इल्म में नहीं है। तो मैं समझता हूँ ये आज के लिए काफ़ी है कि सज्दा और रुकू का हुक्म अल्लाह ने दिया है, लेकिन हमको उसकी तामील के लिए कैसे करें, कब करें, किसको देखना पड़ेगा? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसमें सवालात हैं, ये कौन बोला आपको सवालात के जवाब आज होंगे? सवाल है कि हम बर्थडे 40वां और चहलुम का खाना खा सकते हैं या नहीं ताकि रिलेशन ख़राब ना हो। अच्छा, और आपसे अगर कर्ज़ा मांगे तो आप देंगे रिलेशन ख़राब ना हो इसके लिए? वहाँ बराबर उज़र बता देंगे। देखिए, चहलुम, बर्थडे और 40वां ये सब बिदात हैं। चहलुम और 40वां एक ही हुआ, चहलुम कहते ही 40वें को है। मरने के बाद कोई आदमी मर गया, उसके रिश्तेदार उसके मरने के बाद 40 दिन के बाद में खाना करते हैं उसके इशारे सवाब के लिए, इसको क्या कहते हैं? चहलुम। 40 की वजह से 40वां उसको कहते हैं या चहलुम कहते हैं, और बरसी होती साल में एक बार। तो ये बिदात हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा ऐसा नहीं करते थे, इसको दीन में दाखिल करना बिदात है। रिश्तेदारों को आपको समझाना चाहिए कि भाई ये चीज़ सही नहीं है। एक बार आप उससे किसी दिन बैठ के बात करें, समझाएं उसको कि ऐसा नहीं है, इसके बजाय आप कभी भी अगर आपको इशारे सवाब करना है तो कर सकते हो, बेटा है बेटी है जो भी है, लेकिन 40वां दिन तय करना ये बिदात है अपनी तरफ से, उसको समझाइए। और अगर वो नहीं मानता है तो आप ऐसी दावत में न खाएं, परहेज़ करें। सवाल है कि जब ऑफिस में या घर में जमात से नमाज पढ़े तो क्या इकामत करना ज़रूरी है? बाज़ उलमा ने बकिया नमाज़ों पर कियास करते हुए कहा कि वहाँ पर इकामत होना चाहिए, और इस सिलसिले में एक रिवायत भी है लेकिन वो रिवायत सही नहीं है, तिर्मिज़ी या अबू तिर्मिज़ी की रिवायत है जिसमें फतशहद का लफ्ज़ आया, लेकिन वो सही रिवायत नहीं है, ज़ईफ़ है। मेरे इल्म में कोई दलील इसकी नहीं है कि अलग से कोई आदमी अगर मस्जिद के करीब क़ुर्ब जवार में घर पे या कहीं ऑफिस वगैरह में अगर नमाज़ पढ़े तो अज़ान ना दे और इकामत करे, इसकी कोई दलील मेरे इल्म में नहीं है। बराह रास्त आदमी अगर नमाज़ पढ़ता है जमात से तो इसमें कोई हर्ज नहीं, बल्कि ज़्यादा राज वही दिखाई देता है। इसलिए कि इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद गए अपने दोनों साथियों के साथ और वहाँ से लौटे और जमात बनाकर नमाज़ पढ़ी तो उसमें इकामत वगैरह का अज़ान का कोई तज़किरा नहीं है। तो इस तरह से ये एक इजाफी दलील है, वरना हर घर से अज़ानों की आवाज़ आ रही है, इसकी कोई दलील नहीं है। हाँ, अगर कोई आदमी ऐसे इलाके में जमात बना के नमाज़ पढ़ता है कि वो मस्जिद का इलाका नहीं है, दूर है जहाँ जमात नहीं होती है, तो वहाँ अज़ान भी दे और इकामत भी करे, दोनों करें, लेकिन अज़ान नहीं और इकामत इसकी मेरे दिल में कोई दलील नहीं है। लेकिन बाज़ उलमा ने बकिया नमाज़ों पर कियास करते हुए इसको कहा है, मज़ीद इसकी तहकीक करना चाहिए। जिसने सुन्नत नमाज, सवाल है कि जिसने सुन्नत नमाज नहीं पढ़ी वो पढ़ ले, क्या ऐसा बोलना सही है? जुमा के दिन
دیکھیے جمعہ کے دن بعض مساجد میں ایسا ہوتا ہے کہ لوگ مسجد میں آتے ہیں اور بیان چل رہا ہوتا ہے، بہت ساری حنفی شافعی یا دیوبندی بریلوی مسجدوں میں ایسا ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے کہ لوگ آتے ہیں اور اس میں ایک بیان ہوتا ہے، اس کے بعد اذان ہوتی ہے، اس کے بعد خطبہ ہوتا ہے، تو خطبے سے پہلے ایک بیان ہوتا ہے، تو اس بیان میں جو لوگ آتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ بیٹھے رہیے بیان سنیے، اور پھر جب بیان ہو جاتا ہے تو 10 منٹ ان کو دیے جاتے ہیں اور کہا جاتا ہے جس نے سنت نماز نہیں پڑھی وہ سنت پڑھ لے۔ ہمارے علم میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے دن اذان اور اقامت کے درمیان کسی سنت کا تذکرہ نہیں کیا ہے، نہ اسی طرح سے نماز کے لیے کوئی آدمی آتا ہے اور بیٹھتا ہے مسجد میں تو اس کے لیے کوئی نماز بتائی گئی کہ یہ سنت ہے، بس 2 رکعتیں ہم کو ملتی ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ تم میں سے کوئی آدمی مسجد آئے اور امام خطبہ دے رہا ہو تو وہ 2 رکعتیں پڑھے اور پھر بیٹھے، یہ بات ہم کو ملتی ہے، اس کے علاوہ ہم کو کچھ ملتا نہیں ہے۔ لیکن یہ بات بھی ہے کہ جو آدمی مسجد میں آتا ہے اس کو 2 رکعت پڑھے بغیر بیٹھنا نہیں چاہیے، تو جمعہ کی سنت جمعہ سے پہلے کوئی دلیل اس کی نہیں ہے۔ البتہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے ملتا ہے کہ وہ جمعہ سے پہلے 4 رکعتیں پڑھتے تھے، لیکن انہی کا اکیلے کا عمل نہیں ہے، ان کے علاوہ صحابہ کا بھی ہے عمل، جیسے عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں جاتے تھے تو 2-2 رکعت پڑھتے رہتے تھے جمعہ کے دن، کوئی حد نہیں، تو کوئی آدمی حد طے کرتا ہے تو دلیل اس کے لیے چاہیے، تو جس کو جتنی نماز ملے وہ پڑھ سکتا ہے، 2, 4, 6, 8 جتنی چاہے پڑھے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو جمعہ کے دن جلدی آئے اور جتنی اللہ نے اس کے لیے مقدر کی نماز پڑھے، آپ نے کوئی نمبر بتایا نہیں، جتنی اللہ توفیق دے آدمی پڑھے، کوئی اس کی گنتی نہیں ہے، تو ایسا بولنا مناسب نہیں ہے، بلکہ خطیب کو یہ بولنا چاہیے کہ جو بھی آدمی مسجد میں آئے اور بیٹھ جائے تو مناسب نہیں ہے، اس کو بیٹھنے سے پہلے 2 رکعت پڑھنا چاہیے، یہ بات خطیب نے کہنا چاہیے جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا۔ اگر ہم رکعت کے جہر گھر کیا ہے، یہ رکعت اس وقت نماز میں داخل ہوں جب امام سورت ختم کرنے والا ہو تو ہم رکوع کی میں جائیں یا فاتحہ پڑھیں جبکہ اس درمیان وقت کم ہوتا ہے؟ دیکھیے اگر ایک آدمی مسجد میں آتا ہے اور امام ابھی رکوع میں جا رہا ہے اور یہ شریک ہو رہا ہے تو سورہ فاتحہ پڑھے یا رکوع میں جائے؟ اس آدمی کو چاہیے کہ آیا اور قیام میں جلدی سے سورہ فاتحہ پڑھ لے اور رکوع میں شریک ہو، امام کو بھی چاہیے کہ رکوع اتنا چھوٹا نہ کرے کہ فوراً کھڑا ہو جائے، بلکہ رکوع کیا کرے، لمبا کرے تاکہ جو آدمی لیٹ آئے وہ سورہ فاتحہ پڑھ کے اس میں شریک ہو سکے۔ سفیان ثوری مدلس کیوں ہیں نہیں معلوم، سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کو یہ ثقہ راوی ہیں، معتبر راوی ہیں لیکن تدلیس کرتے ہیں، اور متعدد محدثین نے اہل علم نے ان کو مدلس کہا ہے، خود حنفیوں میں سے علامہ عینی نے بھی تذکرہ کیا ہے عمدۃ القاری میں کہ انہوں نے تدلیس کی ہے، تو سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ مدلس ہیں۔ مدلس کس کو کہتے ہیں اب پھر سے بتانے کی ضرورت ہے نہیں، معلوم ہے نہیں، جو اپنے سے اوپر کے راوی کو چھوڑ دیتا ہو جس سے اس کی ملاقات ہوئی ہے، ایسے راوی سے نقل کرتا ہو جبکہ اس سے حدیث نہیں سنی ہے۔ سوال ہے کہ تمباکو سگریٹ حرام ہے مکرور ہے؟ کتاب و سنت سے بتائیں احناف کے نزدیک یہ چیز مکرو کیوں ہے؟ دیکھیے لفظ کیا ہے اس میں، مکروح کراہت پر سے، مکرور نہیں، مکروح، مکروح، مکرو نہیں ہے، حرام ہے۔ سگریٹ اور تمباکو یقینی ذریعہ ہے ہلاکت کا، جس کی ایک صورت کینسر ہے، تو عام طور سے سگریٹ تمباکو سے کیا ہوتا ہے، کینسر ہوتا ہے، اور قرآن میں اللہ نے فرمایا ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة یا ولا تقتلوا أنفسكم، اپنے آپ کو قتل مت کرو، اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو، تو اللہ نے اس سے کیا کیا ہے، منع کیا ہے، اس لیے وہ چیز منع ہے، جب یہ منع ہے تو وہ بھی منع ہے، جب یہ منع ہے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا منع ہے تو اس کے اسباب اختیار کرنا بھی کیا ہے، منع ہے، اس لیے سگریٹ اور تمباکو
ना खाना चाहिए ना पीना चाहिए, तो ये जायज़ नहीं है, जायज़ नहीं है। कोई आदमी इसको मकरूह कहता है तो वो बताए वो क्यों मकरूह है, हलाकत की चीज़ें कैसे मकरूह हो जाती हैं। और मकरूह क़ुरान में हराम के लिए भी आया है, अल्लाह ने ज़िना शिर्क वगैरह सब का जिक्र करने के बाद कहा कुल्लु ज़ालिका काना सय्युहु इंदा रब्बिका मकरूहा, ये सारी चीज़ें अल्लाह के नज़दीक बुरी हैं और मकरूह हैं। तो शिर्क को भी आप मकरूह कहेंगे, मकरूह है, चलता है लेकिन मकरूह है, कहेंगे आप मकरूह, नापसंदीदा को कहते हैं। तो नापसंदीदा हराम भी हो सकता है, इतना नापसंदीदा के हराम, कोई छोटी चीज़ भी नापसंदीदा हो सकती है और सख्त नापसंदीदा भी हो सकता है। शिर्क अल्लाह को पसंद है कि नापसंद है, तो मकरूह अरबी में उसको कहते हैं मकरूह, पसंद नहीं है। कोई आदमी आपके कमीज पे छोटा धब्बा लगाए, आपको पसंद है कि नापसंद है, और उसको फाड़े, तो दोनों में लेवल है कि दोनों बराबर हैं, मकरूह है वो, मतलब पसंद नहीं है मुझको, तो पसंद नहीं है कि भी तो लेवल होते हैं। तो सलफ़ में मकरूह का लफ्ज़ हराम के लिए भी इस्तेमाल होता था, सलफ़ में के करह का लफ्ज़ आता था, नापसंद किया, तो वो कुरानी इस्तिलाह के एतबार से उसको इस्तेमाल करते थे। बाद में फुकहा में ये बात आई कि ये हराम और मकरूह दोनों अलग हैं, इसलिए आप पिछलों के अकवाल देखें तो मकरूह ऐसी चीज़ के लिए भी इस्तेमाल करते हैं जो क्या है, हराम है। तो सिगरेट और तंबाकू मना है, जायज़ नहीं है। और क्या है उसके अंदर, मतलब कुछ ख़ास बात है उसमें, आदमी खा रहा है, चबा रहा है, चबा रहा है और उसमें बदबू आ रही है इतनी सारी, और थूकता है और उसमें मतलब यहाँ जमा के रखता है, नहीं खाना चाहिए। ये कौन करता है मालूम, कौन करता है, आपने मदारी को देखा है, उसके पास बंदर होता है, पैसे जमा करके कहाँ रखता हो। एक आदमी ये अमल क्यों करे भाई जो बंदरों का अमल है, डार्विन को सही साबित करने का इरादा है कि बंदरों से इंसान बने, क्यों रखे आदमी। सिगरेट तंबाकू खाना पीना नहीं चाहिए और उससे कैंसर होता है और कई पेशेंट को हुआ है, इसलिए बहुत सारे मुल्कों में क्या है, सिगरेट और तंबाकू के पीछे, सिगरेट के पैकेट के पीछे तस्वीर होती कैंसर के पेशेंट की, मलेशिया वगैरह में उन लोगों ने कंपलसरी कर दिया उसको। तो ये जायज़ नहीं है, बल्कि बहुत सारे हमारे मुल्क में भी कई रियासतों में क्या है, हराम है, ये कायदे से मना है, ये इसलिए नहीं करना चाहिए। जमातों में 40 दिन 3 दिन खाना नहीं खाना है आप लोगों को जमातों में, हाँ आखिरी सवाल नहीं, बहुत ज़्यादा हो जाएगा फिर, लोग मुश्किल हो जाएगा, ये इसको मैं संभाल के रखता हूँ इंशाल्लाह। जमातों में आखिरी सवाल है, जमातों में 40 दिन 3 दिन जाना सुन्नत से साबित है या नहीं, किताब व सुन्नत की रोशनी में बताएं। 40 दिन और 3 दिन और 10 दिन और 1 साल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी भी जमात में नहीं गए, न सहाबा इस तरह से जमात में गए, बल्कि सहाबा मस्जिद नबवी में आते थे मदीना में, और दार अरकम में आते थे मक्का में, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीन सीखते थे। मालिक इब्ने हुवैरिस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, हम लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ आए और 20 दिन हमने क़ियाम किया, और उसके बाद आपने जब देखा कि हमको घर वालों की याद आ रही है तो आपने हमको वापस भेजा और कहा जाओ अपने घर वालों को दीन सिखाओ। बहुत सारे अहकाम आपने बताए और उसमें कहा कि वसल्लु कमा रअयतुम उनी उसल्ली, जब नमाज का वक्त हो तुम इससे अजान दे और बड़ा इमामत करे और मेरी तरह नमाज पढ़ना। तो कितने दिन रुके वो, न 3 न 10 न 40 न साल, ये दूसरा ही नंबर आ गए 20। तो कोई आदमी ना कहे 50% जो है 40 का आता है, ये 50% जो है आधा होता है, कोई दलील इसकी नहीं है। हाँ, 4 महीने जो रखे जाते थे वो सरहद पर रखे जाते थे, जो लोग वहाँ पे मुसलमान इस्लामी हुकूमत में फ़ौजी हुआ करते थे तो वो लोग 4 महीने सरहद पर रहते थे। क्यों? क्योंकि हज़रत उमर ने अज़वाज मुतहरात में से किसी से पूछा कि एक आदमी कितना वक्त, एक औरत अपने शौहर से कितना दूर रह सकती, कितना वक्त रह सकती, तो उन्होंने कितना इशारे से कहा 4, यानी 4 महीने दूर रह सकती है। तो वो बीवी की वजह से था कि 4 महीने, ये नहीं कि 40, अब 4 महीने की अपनी इनकी फ़िलासफ़ी है कि देखो माँ के पेट में क्या होता है,
40 دن میں گوشت کا لوتڑا بنتا ہے, پھر یہ فلانا علقہ سے مضغہ, مضغہ سے پھر اس کے بعد روح آتی ہے اس میں. تو حضرت عمر نے اس وجہ سے نہیں کہ وہاں جا کے روح آئے گی اس ان کے اندر, جو بھی سرحد پر مجاہدین ہیں ان کے اندر 4 مہینے کے بعد روح آئے گی, یہ کہاں سے لائی, اس کی کوئی دلیل نہیں. وہ کیوں تھا کہ ایک آدمی بیوی سے دور رہ سکتا ہے, بیوی شوہر سے دور رہ سکتی, کتنا اس سے زیادہ ان کو دباؤ نہیں ڈالنا چاہیے, اس لیے کہ بعد فتنے ہو سکتے ہیں. تو یہ 4 مہینے کی قید اس وجہ سے تھی, یہ نہیں کہ 4 مہینے میں پہلے ایسا ہوگا, پھر 4 مہینے کے 40 دن میں ایسا ہوگا, پھر 40 دن میں ایسا ہوگا, پھر 40 دن میں ایسا ہوگا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. بعض لوگ دلیل لیتے ہیں موسیٰ علیہ السلام سے, طور پر کتنے 30 دن, پھر اللہ نے اور 10 دن بڑھائے ان کے, تو کتنے ہوئے 40 دن تک طور پہ رہے ہو. تو کیا طور پر جا رہا ہے, سوچنے کی چیز ہے, کیا آدمی کہاں سے دلیل لاتا ہے, یہ دور جا رہا ہے طور پہ نہیں, یہ ٹور پہ جا رہا ہے, طور نہیں ہے یہ ٹور ہے. موسیٰ علیہ السلام نے اپنی امت سے کہا چلو 40 دن جائیں گے, جا تو بھی جا, ہارون علیہ السلام کو بھیجا 40 دن کی جماعت لے کے جاؤ. تو اگر وہ چیز واقعی امت کے لیے ہوتی تو موسیٰ علیہ السلام ان کی امت میں راج کرتے, ان کی امت میں تو آیا نہیں, یہ لے رہا اس کو اتنے دور سے. اور وہ چیز جب موسیٰ علیہ السلام کا عمل اگر واقعی دین ہے اور اس کو دین میں اقتداء اس کی کرنا چاہیے, تو کیا قرآن کس پہ نازل, دیکھ پھر وہی آیا قرآن نازل کس پہ ہوا, معلوم کیسے پڑھا ہے موسیٰ علیہ السلام کو 40 دن تک اللہ نے طور پر رکھا, کس کو بتایا اللہ نے یہ سب سے پہلے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نہیں سمجھا عمر جا 40 دن کی جماعت لے کے جا, ابو ہریرہ جا 40 دن کی جماعت لے کے جا, کبھی کیا آپ نے ایسا, کہاں سے لا رہے. کوئی بھی چیز آدمی نمبر لے کے آئے اور پھر اس کے حساب سے آدمی اس طرح کا معاملہ کرے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو کل کو کوئی آدمی کہے گا 7 دن, کیوں کہ عورت کی دن 7 دن ہوتے ہیں زیادہ سے زیادہ, تو جیسے وہ پاک ہو جاتی ہے 7 دن کے بعد, یہ بھی گناہوں سے پاک ہو جائے گا, تو حیض پر قیاس کر سکتا ہے اس کو, تو ویسے وہاں بھی 40 دن نفاس کے ہیں نا بھائی, آپ کیوں لے رہے اس کو, 40 دن کاہے کے ہیں, وہ نفاس کے. تو بعض اوقات مذاق میں کہتے بھی ہیں یہ کہ وہ تو 40 دن ایسے ہیں عورت کے ہوتے ہیں, 4 مہینے لگاؤ. تو ایک آدمی دین میں کوئی بھی عمل کرے, زبردستی یہاں کی چیز وہاں فٹ کرے نہیں. قرآن میں اور حدیث میں اگر کوئی چیز ہے تو سب سے پہلے کس کی سمجھ میں آئے گا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ. ہم یہ نہیں کہتے کہ دعوت نہیں دینا چاہیے, دعوت دیں, لوگوں کو دین سمجھائیں, چاہے وہ گاؤں میں دیہات میں ہو یا شہر میں ہو, گھر میں ہو یا باہر ہو, لوگوں کو دین سکھانا چاہیے, ضروری ہے, بہت ضروری ہے, لیکن اس سے پہلے سیکھنا ضروری ہے. سیکھنا ضروری ہے کہ سکھانا, سیکھے بغیر سکھا سکتے ہیں, اس لیے جو بہت سارے لوگ سالوں سے سکھا رہے ہیں, اگر ان کو دین کی بنیادی باتیں آپ پوچھیں ان کو نہیں معلوم, تو یہ طریقہ صحیح نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں بہترین وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور سکھائے. اس نے سیکھا نہیں اور سکھانے کا شوق ہے, تو یہ چیز اچھی نہیں ہے. دین سیکھے, توحید سیکھے, اتباع سیکھے, سنت سیکھے, بدعت کے بارے میں معلوم کرے, شرک کے بارے میں معلوم کرے, دین کی بنیادی چیزیں سیکھے, اور جہاں تک اس کا دائرہ ہو وہاں تک دعوت دے. 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ یہ ایسا کچھ پارٹ ٹائم جاب ہے, یہ ہمیشہ جب بھی اس کے موقع ملے دعوت کا وہ دعوت دے, کبھی اس کا کوئی ٹائم ٹیبل نہیں. تو ہم یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ 40 دن اور 4 مہینے اس طرح سے جانا چاہیے. ہاں اگر کسی علاقے میں ضرورت ہے, وہ علاقے والے کہیں بھائی ہمارے یہاں پر دین سکھانے کے لیے کوئی آدمی بھیجیے یا کچھ لوگوں کو بھیجیے اور 1 مہینہ تک بھیجیے, 2 مہینے بھیجیے, سال بھر کے لیے بھیجیے, ہفتے کے لیے بھیجیے, تو ان کی جو ضرورت ہے اس کے اعتبار سے وہ ضرورت کے مطابق جائیں, وہاں رہیں, دین سکھائیں, کوئی حرج نہیں. پھر چاہے وہ 40 دن ہو جائے, چاہے وہ 50 دن ہو جائے, چاہے وہ 10 دن ہو جائے, چاہے 20 دن ہو جائے, کوئی نمبر اپنی طرف سے طے کرنا یہ نمبر بہت پاورفل ہے. تو وہ 786, 555 اور اس طرح کے نمبر اپنی طرف سے بنانا اسلام میں نہیں ہے.
कोई नंबर ऐसा तय है कि फलाने दिन में ऐसा होगा, इतने दिन में इस्लाह होती है, ऐसी कोई दलील नहीं है। सालों साल आदमी रहता है, सही नहीं होता है, जिधर का उधर ही रहता है। और एक आदमी एक बयान सुनता है, उसकी दिल की दुनिया बदल जाती है, एक बयान में भी सही होता है। तो हज़रत उमर ने चिल्ला लगाए थे, एक आयतें सुने, कुछ आयतें और बिल्कुल उनके दिल बदल गया। तो ऐसा होता है। तो कोई कायदा अल्लाह के यहाँ नहीं है, अल्लाह जब चाहे जिसको हिदायत दे। हाँ, अगर कोई मदरसा है और मदरसे में निसाब उनका है, इतनी किताबें इतने महीनों में ख़त्म होती हैं, उससे पहले ख़त्म नहीं हो सकती हैं, तो ज़ाहिर बात है कि उतना पढ़ने के लिए आदमी को उतने महीने वहाँ रुकना पड़ेगा। तो इसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन अपनी तरफ से कोई ऐसा नंबर तय करना सही नहीं है। अक़ुल क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम।